मेरे स्टेज में ऐसा भी बैठा हुआ है जो ससुराल ही में रहता है, घर में नहीं रहता। लेकिन ये गलती आप लोग मत कीजिएगा। जो बराबर ससुराल में रहे वो घर जमाई दामाद कुत्ता दोनों बराबर। ध्यान से रखिएगा, जल्दी से निकल जाएगा। आखिरी पैगाम आपकी खिदमत में लेकर के आ रहा हूँ कि बेटी के ऊपर पैगाम आया। बाप ने कहा कबूल कर लो, तो पहली बेटी ने कहा मैं कबूल नहीं करूँगी। ये बाहर का आदमी है, करीब का आदमी नहीं है, ये मेरे बाप को भी नहीं जानता, मैं इसको भी नहीं जानती, और ये आदमी मेरी गलती को माफ़ नहीं करेगा, मुझको तलाक दे देगा, मुझको इसका रिश्ता मंजूर नहीं है। तो बाप ने दूसरी बेटी से कहा कि बेटी इसका रिश्ता मंजूर कर लो। तो दूसरी बेटी ने कहा कि मेरे अंदर तो कोई कमाल ही नहीं है, ऐब ही है, मुझको ये माफ़ नहीं करेगा, मुझको इसका रिश्ता मंजूर नहीं है। तीसरी बेटी से कहा कि बेटी तुम कबूल कर लो। तो तीसरी बेटी सामने आई, उसने कहा अब्बा हुजूर इस रिश्ते को मैं सर आँखों पर रखती हूँ, मुझे ये रिश्ता मंजूर है, मेरे अंदर ऐब भी है, मेरे अंदर हुनर भी है, और मेरा बाप बड़ा आदमी है, छोटा आदमी नहीं है, और मैंने खुदा पर भरोसा किया है, इसलिए मैं इस रिश्ते को मंजूर करती हूँ। जब रुखसती का वक्त आया, बेटी की शादी हो गई, रुखसती का वक्त आया, तो उसने शर्त रख दिया जब तक बस्ती की लड़ाई ख़त्म नहीं होगी तब तक मैं मैके से ससुराल नहीं जाऊँ। बस्ती में 40 साल की लड़ाई चल रही थी, 40 साल से एक बस्ती की लड़ाई दूसरी बस्ती से 40 साल से चल रही थी। तो उस लड़की ने शर्त रख दिया मैं इसी शर्त पर जाऊंगी जब दो बस्ती की लड़ाई जो 40 साल से चल रही है ख़त्म होगी। अब उसका शौहर सोचता है यार ये लड़ाई जारी रहेगी तो मेरी बीवी तो रुखसत होकर के आएगी ही नहीं। 3000 ऊँट लेकर के वो दूसरी बस्ती वाले के पास गया, कहा हाथ जोड़ करके कहते हैं कि ये ऊँट ले लीजिए और लड़ाई को ख़त्म कीजिए, वरना मेरी शादी अधूरी ही रह जाएगी, मैं बच्चे का बाप नहीं बन सकूंगा। वो लड़ाई ख़त्म हो गई। एक बच्ची की होशियारी से 40 साल की लड़ाई एक दिन में ख़त्म हो गई। अल्लाह ऐसी होनहार बेटी सबको अता फरमाए। ध्यान से रखिएगा। रिश्ता आया, आप देखेंगे कि जिसका बच्चा काला होता है उसकी माँ उसको 72 बार साबुन लगाती है, किसी तरह यह काला बेटा गोरा हो जाए, लेकिन वो साबुन तो काला हो जाता है लेकिन वो काला गोरा नहीं होता है। लेकिन माँ की मोहब्बत है कि वो अपने काले बेटे को भी 14वीं का चांद समझती है। ध्यान से रखिएगा। रिश्ता आया, काला आदमी आया लेकर के, रिश्ता काला आदमी लेकर के आया। दरवाजे पर लड़की का बाप आया, उसने उस काले आदमी से कहा क्यों आए हो मेरे यहाँ? कहा तेरी बेटी का हाथ मांगने के लिए आया। कहा आईना में ज़रा मुँह देख लो 72 मरतबा, तुम मेरे इस रिश्ते मेरी बेटी के लायक हो? बेटी सुन रही थी। बेटी ने कहा अब्बा हुजूर तुमको ये रिश्ता मंजूर हो या ना हो, मुझे ये रिश्ता मंजूर है। मैं इस काले को नहीं देख रहा हूँ बल्कि इस काले को जिस कमली वाले ने भेजा है मैं उसको देख करके रिश्ता मंजूर कर रही हूँ। तीसरी मिसाल आ रही है, ध्यान से सुनिएगा। बेटी के पास बाप आया और कहा कि बेटी खुश हो जाओ, तुम्हारे लिए ऐसा रिश्ता लेकर के आया हूँ कि बस्ती में किसी को भी ऐसा दामाद नसीब नहीं हुआ। तो बेटी ने कहा अब्बा हुजूर क्या बात है, कैसा लड़का है? कहा कि बेटी सोनार है, सोने की दुकान है, जेवर की दुकान है, उससे तुम्हारा रिश्ता करने के लिए जा रहा हूँ। वो तुम्हारे बाजू को जेवर से भर देगा, तुम्हारे कान को जेवर से बोझल कर देगा, बेटी इस रिश्ते को मंजूर कर ले। तो बेटी ने कहा अब्बा हुजूर मुझको ये रिश्ता मंजूर नहीं है, वो लड़का ज़रूर है, सोने की दुकान ज़रूर है, मुझको सोना नहीं चाहिए, नबी की सुन्नत चाहिए। जब वो लड़का अपने चेहरे पर दाढ़ी नहीं रखता, नबी का लिहाज नहीं करता, वो मेरा कोई लिहाज नहीं करेगा। चौथा और आखिरी नमूना आपकी खिदमत में लेकर के आ रहा। आप देखेंगे कि जवान बेटी की शादी होने वाली होती है, बारात आने वाली है, उपटन लगाया जा रहा है लड़की को, तो लड़की मायूस बैठी हुई रहती है, कुछ नहीं बोलती। उपटन लगाया जा रहा है, मोहल्ले की ख़ानदान की सारी औरत जमा है, माँ भी जमा है, माँ भी बैठी है, दादी भी, नानी सब। इन सब के बावजूद भी
وہ لڑکی مایوس ہے, کچھ نہیں بولتی ہے. جانتے ہیں کیوں؟ دو وجہ سے. ایک وجہ یہ ہے کہ اس کو غم ہو رہا ہے کہ 18 سال جس باپ کے گھر میں پرورش پا رہی تھی, اس گھر کو دو بول بولنے پر چھوڑنا پڑے. ایک غم تو اس کا ہوتا ہے. دوسرا غم جانتے ہیں کس کا ہوتا ہے؟ یہ میری نانی میری تعریف کر رہی ہے, یہ میری دادی تعریف کر رہی ہے, میرے باپ تعریف کر رہے ہیں, میرے خاندان کے لوگ تعریف کر رہے ہیں, ان کی تعریف سے کیا ہوگا؟ بلکہ میں جس کی دلہن بن رہی ہوں وہ جب تعریف کرے گا تب میں قابل تعریف. آخری نمونہ آپ کی خدمت میں آ رہا ہے. بیٹا سے زیادہ آپ بیٹی کو تعلیم دلائیے. آپ کو بہو کو تعلیم دینے کی ضرورت نہیں ہے, ماں کو تعلیم دینے کی ضرورت نہیں ہے, ساس کو تعلیم دینے کی ضرورت نہیں ہے. یہی بیٹی آگے چل کر کے ماں بنتی ہے, بہو بنتی ہے, ساس بنتی ہے. بیٹی کو آپ زیادہ تعلیم دلائیے. انشاءاللہ تعلیم کم ڈگری زیادہ دلائیں گے, ہاتھ اٹھائیے. دھیان رکھیے گا. لڑکا پیچھے ہے, لڑکا آگے ہے, لڑکی پیچھے. لڑکی آگے ہے, لڑکا پیچھے. تو لڑکی پلٹ کر کے دیکھا کہ لڑکا میرے پیچھے کیوں آ رہا, تو پوچھا میرے پیچھے کیوں آ رہے ہو؟ کہا میں تم پر عاشق ہوں. اچھا عاشق ہو, ابھی 2 منٹ میں پتہ چل جائے گا. کہ ارے اللہ کا بندہ کتنا بے وقوف ہے, مجھ پر کیا عاشق ہے؟ میری بہن پر عاشق ہو جا, میری بہن مجھ سے زیادہ خوبصورت ہے, میرے پیچھے آ رہی ہے. اب لڑکا اس کو چھوڑ کر کے ادھر جھانکنے لگا. لڑکی نے منہ پر زور سے تماچا مارا, تو جھوٹا عاشق ہے, سچا عاشق نہیں ہے. اگر سچا عاشق ہوتا تو میری طرف دھیان رہتا, دوسرے کی طرف دھیان کیسے چلا گیا؟ لڑکی کو پڑھائیے. پیر صاحب آئے بستی میں, میرے حصے کا جلسہ مکمل ہو رہا ہے, آپ کو دعا تک جلسے کو مکمل کرا کر کے اٹھنا. جیسے میں مہمان ہوں, میرے بعد آنے والے بھی مہمان ہیں, آپ میزبان ہیں, وہ سنائیں گے آپ سنیں گے, تب میزبانی کا حق ادا ہوگا. انشاءاللہ حق ادا کر کے اٹھیں گے, ہاتھ اٹھا دیجئے, مکمل صحیح جا رہا ہے, دھیان سے سنیے گا, جلدی سے نکل جائے گا. بستی میں پیر صاحب آئے, عورت کو پتہ کرنا تھا کہ 1 نمبر پیر ہے یا 2 نمبر پیر ہے. تو عورت نے مرد سے پوچھا, پیر صاحب سے پوچھا کہ پیر صاحب آپ 2 نمبر کے پیر ہو یا 1 نمبر کے پیر ہو؟ تو پیر صاحب نے جلال میں کہا, او کم بخت تمہیں پتہ نہیں ہے, میں 1 نمبر کا پیر ہوں, بیٹھتا یہاں ہوں, مدینہ دیکھ لیتا ہوں. کبھی 2 منٹ میں پتہ چل جائے گا. دسترخوان بچھا کر کے عورت نے کھانا رکھ دیا. کہا کہ پیر صاحب یہ کھانا کھائیے. کہا کتنی بدتمیز عورت ہے, یہ روکھا سوکھا دے دیا ہے اور کہہ رہی ہے کھانے کے لیے. تو عورت نے کہا کہ آپ 2 نمبر کے پیر ہو, بیٹھتے یہاں ہو, مدینہ نظر آتا ہے, اور چاول میں ترکاری چھپی ہوئی ہے, تم کو نظر نہیں آ رہی ہے, تو 2 نمبر کا پیر ہے. ایک بات جس مثال پر میں پیغام کو ختم کر رہا ہوں, جس کے لیے میں نے اس موضوع کا انتخاب کیا ہے, اس مثال کو سنا کر کے جلسے کو مکمل کر رہا ہوں. دھیان سے اس کو سنیے گا. جب بیٹی سسرال سے میکے آتی ہے تو گھر کی ساری عورت گھیر لیتی ہے, اس سے سوال کرتی ہے کہ بیٹی یہ بتاؤ تمہارا شوہر کیسا تھا؟ تو لڑکی کہتی ہے سبحان اللہ. اب اس سے پوچھا جاتا تمہارے سسر کیسے تھے؟ تو کہتی ہے ماشاء اللہ. اس کے بعد کہا جاتا ہے کہ سسرال کیسی تھی؟ تو الحمدللہ. اب پوچھا جاتا ہے کہ تمہاری ساس کیسی تھی؟ انا للہ جلے تو جلال تو اس بلا کو ٹال. تو ماں نے سمجھ لیا کہ اس کو سب کچھ پسند ہے, ساس پسند نہیں ہے. اب ماں نے اس لڑکی کو ادب دینا شروع کیا کہ بیٹی ایک سوال سنو, میں تم سے سوال کر رہی ہوں, تمہارے جواب سے پتہ چلا کہ تم کو سسر بھی پسند ہے, سسرال بھی پسند ہے, شوہر بھی پسند ہے, مگر ساس پسند نہیں ہے. بیٹی انصاف سے ایک میرے سوال کا جواب دو, تم جو میکے سے سسرال گئی ہو تم کو کون لے کر کے گیا ہے؟ تو بیٹی نے کہا میری ساس آئی تھی, مجھ کو پسند کیا تھا اور رشتہ کر کے اپنے بیٹے کے لیے مجھے سسرال لے گئی تھی. تو ماں نے کہا انصاف سے بتاؤ بیٹی, اگر ساس نے وہ احسان تمہارے اوپر نہیں کیا ہوتا تو تم کو اچھا سسر نہیں ملتا, اچھی سسرال نہیں ملتی, اچھا شوہر نہیں ملتا. اب بیٹی کو سمجھ میں آیا ساس دشمن نہیں ہوتی ہے, بلکہ کبھی ماں ہوتی ہے, کبھی ماں سے بڑھ کر کے ہوتی ہے. تعلیم عورتوں کو بھی دینی ضرور ہے, دینی ضرور ہے. لڑکی جو بے پڑھی ہو تو وہ بے شعور ہے, بے
شور ہے، حسن معاشرت میں سراسر فتور، حسن معاشرت میں سراسر فتور ہے، اور اس میں والدین کا بے شک قصور ہے، بے شک قصور ہے۔ 3 وعدے پر کھڑے ہو جائیے، آپ کے گھر میں کبھی آفت اور مصیبت نہیں آئے گی۔ گناہ کریں گے آفت آئے گی، غلط کمائیں گے آفت آئے گی، غلط ماحول میں رہیں گے آفت آئے گی۔ گارنٹی لیتا ہوں، آپ تین کام سے توبہ کر لیجئے، آپ کے گھر میں کبھی آفت نہیں آئے گی۔ انشاءاللہ گناہ نہیں کریں گے، غلط نہیں کمائیں گے، غلط ماحول میں نہیں جائیں گے۔ نہ کتابوں سے نوازوں سے نظر سے پیدا، دین ہوتا ہے بزرگوں کی نظر سے پیدا۔ نہیں سیکھا انہوں نے دین رہ کر شیخ کے گھر میں، پلے کالج کے چکر میں، مرے صاحب کے دفتر میں، تھے کیک کے چکر میں تو روٹی بھی گئی، بڑی شے کی طاق میں تھے تو چھوٹی بھی گئی، نہ مانی بات وائس کی، تھے پتلون کے چکر میں تو لنگوٹی بھی گئی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔